बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम वला नादाइहिम अजमाइन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन सल्लवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़ा सात व फी कुल्लि सात वलिय्युन व हाफ़िज़ुन व क़ाइदुन व नासिरुन व दलीलुन व मुईनुन हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़का व तमत्तअ फ़ीहा तवीला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम व ला नादाइहिम अजमाइन। मोमिनीन किराम या अली मदद, अस्सलाम वालेकुम। मोमिनीन, आज आपके सामने मैं किताब ग़ैबत नुमानी से लोहे जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा लेकर हाजिर हूँ। ये किताब में अरबी मतन मौजूद है और उर्दू तर्जुमा भी मौजूद है। मैं आपके सामने उर्दू तर्जुमा तिलावत करूँगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम व ला नादाइहिम अजमाइन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम व ला नादाइहिम अजमाइन। लोहे जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये किताब अल्लाह अज़ीज़ व हकीम की जानिब से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम के लिए नूर व सफ़ीर व हिजाब और दलील है, जिसको रूहुल अमीन अल्लाह की जानिब से लेकर नाजिल हुए। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नाम की अज़मत बयान करो। अल्लाह अकबर। अल्लाह क्या कह रहा है? ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नाम की अज़मत बयान करो, मेरी नेमतों का शुक्र अदा करो। और ये लोगों के लिए पैगाम है कि और उनका इनकार न करो। यानी जो नेमतें अल्लाह की तरफ से लोगों को ये पैगाम दें कि उन मेरा शुक्र अदा करें उन नेमतों पर और उनका इनकार न करें। मैं अल्लाह हूँ जिसके अलावा कोई अल्लाह नहीं। मैं जाबिरों का जबर तोड़ने वाला हूँ, जालिमों को जलील करने वाला हूँ और क़यामत के दिन हिसाब करने वाला हूँ। मैं अल्लाह हूँ जिसके अलावा कोई अल्लाह नहीं। बस जो मेरे अलावा किसी गैर से उम्मीद लगाए और किसी गैर से खौफ खाए, तो मैं उसे ऐसा अजाब दूंगा कि ऐसा अजाब कायनात में किसी को नहीं दिया। बस मेरी इबादत करो और मुझ ही पर तवक्कुल करो। बेशक मैंने कोई भी नबी मबूस नहीं किया मगर ये कि जब उसके दिन पूरे हुए और उसकी उम्र तमाम हुई तो मैंने उसका वसी मुकर्रर किया और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अम्बिया अलैहिमुस्सलाम पर फजीलत दी और आपके वसी अलैहिस्सलाम को तमाम औसिया अलैहिमुस्सलाम पर फजीलत दी। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिब्तैन इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुकर्रम किया। अल्लाह अकबर। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिब्तैन इमाम हसन अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुकर्रम किया। और मैंने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को उनके वालिद मुहतरम के बाद अपने इल्म का मादन करार दिया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपनी वही का खजीनादार करार दिया और उनको शहादत के साथ मुकर्रम किया और उन पर सआदत को ख़त्म किया। वो शुहदा में अफजल हैं और सबसे बुलंद दर्जा वाले हैं और उनके साथ मेरा कलमा ताम्मा और हुज्जत बालिगा है। उनके बाद उनकी इतरत को मुकर्रम किया। अल्लाह अकबर। इतरत कहते हैं जो क़यामत तक आने वाली नस्ल होती है। उनके बाद उनकी इतरत यानी जितने भी सादात हैं उनको मुकर्रम किया। उनमें अव्वल इमाम अली अलैहिस्सलाम जो सैयदुल आबदीन अलैहिस्सलाम और गुज़श्ता औलिया अलैहिस्सलाम की जीनत हैं और उनके फ़र्जंद जिनका नाम उनके जद्द बुजुर्गवार के नाम पर मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम है, जो मेरे इल्म को ज़ाहिर करने वाले और मेरी हिकमत के मादन हैं। अनकरीब हलाक हो जाएंगे वो लोग
جو امام جعفر صادق علیہ السلام کی امامت کے بارے میں شک کریں گے، ان کا انکار کرنے والا میرا منکر ہے، یعنی جس نے بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کا انکار کیا اس نے اللہ کا انکار کیا۔ میرا یہ وعدہ پورا ہوگا کہ میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی عظمت کو اجاگر کروں گا اور ان کے دوستوں، پیروکاروں اور مددگار کو مدد کرنے والوں کی وجہ سے انہیں خوش کر دوں گا۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بعد ایک شدید فتنہ کھڑا ہوگا، شریعت کی رسی نہیں ٹوٹے گی اور میری حجت پوشیدہ نہیں رہے گی، اور میرے اولیاء علیہ السلام کبھی بھی شقاوت کے مرتکب نہیں ہوں گے۔ پس جو ان ائمہ طاہرین علیہ السلام میں سے کسی ایک کا انکار کرے گا گویا اس نے میری نعمتوں کو جھٹلایا ہے اور میری کتاب میں تغیر کیا ہے، یعنی میری جو کتاب ہے اس میں تبدیلی کی ہے نعوذ باللہ، اور مجھ پر جھوٹ باندھا ہے نعوذ باللہ۔ ایسے جھوٹوں اور منکروں کے لیے جہنم ہے، یعنی جو بھی یہ 12 ائمہ علیہ السلام ہیں، اللہ کے منصوص من اللہ امام جو ہیں، یہ ان کو چھوڑ کر کوئی اپنے اپنے امام بنائے گا تو اللہ کیا کہتا ہے کہ گویا اس نے میری نعمتوں کو جھٹلایا اور میری کتاب میں تبدیلی کی، تغیر کیا اور مجھ پر جھوٹ باندھا۔ ایسے جھوٹے اور منکر کے لیے جہنم ہے، ایسے جھوٹوں اور منکروں کے لیے جہنم ہے۔ جو میرے بندے اور حبیب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بعد فتنہ اٹھائیں گے اور 8ویں امام علیہ السلام کو جھٹلانے والا ایسا ہے گویا اس نے تمام کو جھٹلا دیا۔ امام علی رضی اللہ علیہ السلام میرے ولی اور ناصر ہیں، ان کو ظالم قتل کر دیں گے اور وہ اس شہر میں دفن ہوں گے جس کی بنیاد عبد الصالح جناب ذوالقرنین علیہ السلام نے رکھی تھی، اور وہ میری بدترین مخلوق کے پہلو میں دفن ہوں گے۔ امام رضا علیہ السلام کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ میری بدترین مخلوق کے پہلو میں دفن ہوں گے، میں ان کی آنکھوں کو ان کے فرزند ارجمند امام محمد تقی علیہ السلام سے ٹھنڈک دوں گا جو ان کے بعد امام علیہ السلام ہوں گے۔ وہ میرے علم کے وارث، میری حکمت کے معدن، میرے راز کے امین اور میری مخلوق پر میری حجت ہوں گے۔ جنت ان کی جائے بازگشت ہوگی۔ انتہائی سعادت ہے ان کے بیٹے امام علی نقی علیہ السلام کے لیے، جو میرے ولی اور مددگار ہیں۔ وہ مخلوق پر گواہ اور میری وحی کے امین ہوں گے۔ ان کا ایک فرزند ہوگا جو میرے راستے پر بلانے والا اور میرے علم کا خازن ہوگا، اور ان کا نام امام حسن عسکری علیہ السلام ہوگا۔ اس کے بعد میں اس سلسلہ امامت کو ان کے بیٹے کے ذریعے مکمل کروں گا جو عالمین کے لیے رحمت ہوگا۔ اس کے لیے کمال حضرت موسیٰ علیہ السلام، ہدیہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور صبر ایوب علیہ السلام ہے۔ میرے یہ اولیاء علیہ السلام اپنے زمانے میں مصائب و آلام اٹھائیں گے، اللہ اکبر، اور ان کے دور کے بادشاہ ظلم ڈھائیں گے جس طرح ترک و دیلم کے بادشاہ کرتے تھے۔ پس یہ سب شہید کر دیے جائیں گے اور ان کے اسباب جلائے جائیں گے اور وہ خوف کے عالم میں زندگی بسر کریں گے۔ زمین ان کے خون سے سرخ ہوگی، اللہ اکبر، زمین ان کے خون سے سرخ ہوگی۔ یہی میرے اولیاء حق ہیں جن کے ذریعے میں جہل کا فتنہ دور کر دوں گا، ان کے ذریعے مصیبتوں کو دور کر دوں گا اور ان پر پڑی ہوئی زنجیروں کو توڑ دوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے پروردگار کی طرف سے صلوات اور رحمت ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 157۔ ابو بصیر بیان کرتے ہیں اگر آپ نے اپنی زندگی میں صرف یہی ایک حدیث سنی ہے تو یہ بھی آپ کے لیے کافی ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ کتاب غیبت نعمانی، لوح جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم ولانا اعدائہم اجمعین۔ اللہم لانا ولا ظالم ظلم حق محمد و آل محمد وآخر طابنا ولا ذالک۔ اللہم لانا الصحابۃ التی جاہدت الحسین علیہ الصلوۃ والسلام وشاعت وبات وطابت لا قتلہ۔ اللہم لعنہم جمیعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ
فی هذا ساعت وفی کل ساعت ولی و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و عائنہ حتی تسکنہ ورزقات و تمتع فیہا طویلا اللہم صلی علی محمد و علی محمد وجل فرجہم ولانا اعدائہم اجمعین یا علی مدد مومنین کرام۔ السلام علیکم۔